अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू एबीजे टेक। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ सिर्फ एक गूगल अकाउंट बनाना है और उससे आपने कितने फ़ायदे उठाने हैं। ठीक है, आज की इस वीडियो का जो हमारा मेन जो टॉपिक है वो यही है कि गूगल साइन इन न्यू अकाउंट। ठीक है, अब आप तो सोच रहे होंगे कि जीमेल का अकाउंट बना लेते हैं, गूगल का अकाउंट बना लेते हैं, तो इससे हम क्या क्या फ़ायदे उठा सकते हैं वो फ़ायदे भी आपको बताऊंगा। उसके अलावा इस एक अकाउंट को यूज़ करते हुए आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। अब देखने में तो ये जीमेल का अकाउंट होगा या गूगल का अकाउंट होगा, लेकिन इसके जो बाज़त क्या होता है कि बहुत सारी ऐसी सर्विसेज गूगल हमें फ्री में प्रोवाइड कर रहा है जिसका हमें आइडिया ही नहीं है। तमाम चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में आपको नॉलेज मिलेगी। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। सबसे पहले तो हम जीमेल जब हम क्रिएट करते हैं, जीमेल क्रिएट करना कोई मुश्किल बात नहीं है। उसके लिए जो मोस्टली क्या होता है, जब आप मार्केट में जाते हैं, न्यू मोबाइल लेते हैं, तो वो कहते हैं जी आपको गूगल अकाउंट बना देते हैं। गूगल अकाउंट का जो मेन पर्पस होता है वो यही होता है कि आपका वो जीमेल क्रिएट करते हैं। जीमेल क्रिएट करके वो प्ले स्टोर में लॉगिन करते हैं, तो वो कहते हैं जी आपका गूगल अकाउंट बन गया और इसके वो अच्छे खासे पैसे चार्ज करते हैं, जबकि ये बनाना इतना कोई मुश्किल नहीं है। उसके अलावा सबसे पहले तो आप जीमेल क्रिएट करके आप इस तरह की मतलब एक जीमेल बना के अपनी जो मेल्स वगैरह रिसीव कर सकते हैं, मेल्स सेंड कर सकते हैं गूगल ड्राइव। अच्छा, अब ये भी इसी सेम अकाउंट के ऊपर ही बनेगा जो भी आप अकाउंट बनाएंगे। यानी कि आपका नाम अगर अली है तो ali706@gmail.com, तो आपका जीमेल जो है वो बन गया। तो आपने गूगल ड्राइव के ऊपर इस्तेमाल करना है सेम इसी के ऊपर। गूगल जो है यहाँ पर आपको ये सारी सर्विसेज प्रोवाइड करता है, आप इसको सेव रख सकते हैं। अब इसमें क्या होता है कि गूगल हमें 15 GB की स्टोरेज प्रोवाइड करता है, तो इसमें आप अपने फोटोज, अपनी ऑडियोज, अपनी वीडियोज मतलब ये सेव कर सकते हैं। अच्छा, जब आपकी ये 15 GB कंप्लीट हो जाएगी तो आप एक नया अकाउंट भी बना सकते हैं, आपके पास 30 GB हो जाएगी। तो ज़्यादा अकाउंट्स बनाने से प्रॉब्लम ये होता है कि आपको याद नहीं रहता कि मेरी फ़लाँ फाइल किस अकाउंट में थी। तो आप इसमें यह है कि गूगल आपको ये भी ऑफर करता है कि आप स्पेस जो है वो परचेज भी कर सकते हैं गूगल से। बाज़ हम फ्लैश में, मेमोरी कार्ड में या मोबाइल डिवाइसेस में अपना डाटा स्टोर करते हैं, जब वो गिर जाती हैं या ख़राब हो जाती हैं, जैसे कार्ड्स या फ्लैश वो करप्ट हो जाते हैं, तो हमारा डाटा भी लॉस हो जाता है। तो उस चीज़ से बचने के लिए हम जी ड्राइव का इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, इसका एक और भी बड़ा फ़ायदा है कि आप दुनिया में कहीं भी चले जाएं और आपके पास फ्लैश नहीं है या आपके पास कार्ड नहीं है, तो आप दुनिया के किसी भी कोने से अपने उस डाटा को एक्सेस कर सकते हैं। जस्ट लॉग इन टू जीमेल में लॉग इन करेंगे। जैसे यहाँ पर आप लॉग इन करके आप आएंगे अपने गूगल ड्राइव के ऊपर, ये जो है इसके ऊपर। जैसे आप ड्राइव के ऊपर आएंगे आपके सामने ये आपकी फाइल्स वगैरह शो हो जाएंगी। जैसे ये मैंने फाइल्स अपलोड की हुई हैं, तो मैं अगर कहीं भी चला जाता हूँ, मेरे पास कोई डिवाइस नहीं है, तो मैं आराम से अपनी तमाम जो फाइल्स हैं इनको एक्सेस कर सकता हूँ। अब आते हैं जी गूगल कॉन्टैक्ट्स के ऊपर। अच्छा, गूगल कॉन्टैक्ट्स के ऊपर अगर हम आते हैं तो जब आप मोबाइल वगैरह न्यू परचेज़ करते हैं और उसमें आप लॉगिन करते हैं जीमेल अकाउंट, तो जीमेल अकाउंट लॉगिन करने के बाद यानी कि प्ले स्टोर का जो आप गूगल अकाउंट बनाते हैं, तो ऑटोमेटिकली वो आपकी पूरी डिवाइस को एक्सेस कर लेता है। अब उसमें आप जितने भी कॉन्टैक्ट वगैरह अपने सेव करेंगे, सिम में करेंगे, सिम ख़राब भी हो सकती है, गुम भी हो सकती है, तो आपके सारे कॉन्टैक्ट्स गए। मोबाइल गिर सकता है, टूट सकता है, ख़राब हो सकता है, उसका सॉफ्टवेयर उठ सकता है, तो आपके सारे कॉन्टैक्ट्स गए। लेकिन जैसे ही आप किसी भी कॉन्टैक्ट को सेव करते हैं तो आपके सामने एक जीमेल का ऑप्शन भी आता है, तो उसके ऊपर आप सेव करते जाएं। इससे फ़ायदा क्या होता है कि आपके कोई भी जब आप कोई भी डिवाइस चेंज करेंगे, अपना मोबाइल चेंज करेंगे, तो आप सिंपली क्या करेंगे कि अपना गूगल को आप लॉगिन करेंगे प्ले स्टोर आईडी में। प्ले स्टोर के ऊपर आप जैसे ही लॉगिन करेंगे आपके तमाम कॉन्टैक्ट्स जो हैं वो आपके मोबाइल में शो होना शुरू हो जाएंगे। तो इससे यह है कि आपके जो कॉन्टैक्ट्स वगैरह हैं वो ज़ाया नहीं होते, आपके पास जीमेल के ऊपर सेव रहते हैं। गूगल मीट जो है इसमें भी आप एक किस्म की आईडी बनाते हैं। आईडी बनाने के बाद आप ऑनलाइन जो है सेशन क्रिएट कर सकते हैं, ऑनलाइन मीटिंग्स क्रिएट कर सकते हैं। इसमें आपको वेब कैम की एक्सेस मिलती है, ऑडियो और वीडियो की मिलती है, और किसी के साथ भी आप लिंक वगैरह शेयर कर सकते हैं।
اور متعلقہ بندے کا جو بھی کوڈ ہے وہ آپ اس میں انٹر کریں گے تو آپ کا جو میٹنگ سیشن ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا. اس کے بعد ہے جی فوٹوز بھی جیسے یہ میں نے کچھ پکچرز جو ہیں وہ میں نے سیو کی ہوئی ہیں تو آپ یہ گوگل ڈرائیو کی طرح ہی کام کرتا ہے. تو اس میں آپ جتنی مرضی اپنی جو فوٹوز ہیں وہ سیو کر سکتے ہیں. ایک اور چیز ہے مائکروسافٹ اکاؤنٹ بنانے کے لیے بھی آپ کو جی میل اکاؤنٹ کی ہی ضرورت پڑے گی. اب مائکروسافٹ کے اوپر سے آپ بہت ساری ایپس یا پروگرام سافٹ ویئرز ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے وہ آپ کا اکاؤنٹ مانگے گا. تو آپ کے پاس جی میل اکاؤنٹ ہونا لازمی ہے. اس کے علاوہ آپ اپنی ڈیوائسز کو کنیکٹ کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ کے پاس موبائل ہے اینڈرائڈ موبائل اور کسی اسپیسیفک سافٹ ویئر کے تھرو آپ اپنے کمپیوٹر کے ساتھ اس کو کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس جی میل آئی ڈی ہونا ضروری ہے. سیم جی میل آپ کے موبائل میں ہو, سیم ہی آپ کے سسٹم کے اوپر لاگ ان ہونا چاہیے. تو آپ اپنی جو فائلز ہیں وہ ایزیلی ٹرانسفر کر سکتے ہیں پی سی ٹو موبائل اور موبائل ٹو پی سی. یہ ہو گیا. اس کے بعد ہے جی گوگل پلے. جب آپ موبائل وغیرہ پرچیز کرتے ہیں تو مارکیٹس میں آپ کو کہتے ہیں جی آپ کو گوگل اکاؤنٹ بنا دیتے ہیں, اتنے پیسے دے دیں. تو بالکل سمپل ہے, آپ آرام سے بنا سکتے ہیں. اس کے بعد اپنی جتنی بھی ایپس وغیرہ ہیں آپ ان کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. پھر آتا ہے جی فیس بک کے اوپر آپ اکاؤنٹ بنائیں گے جب تو ظاہری بات ہے آپ اپنے موبائل نمبر کے اوپر بھی بنا سکتے ہیں, لیکن جو سیف طریقہ ہے وہ ہے جی میل کا. اس کے بعد ہے جی ٹرانسلیشن. ٹھیک ہے, اب اس میں گوگل ڈاکس ہو گیا, گوگل ٹرانسلیشن ہو گئی. تو ان تمام چیزوں تک ایکسیس کرنے کے لیے آپ کے پاس جی میل کا ہونا ضروری ہے. گوگل آپ کو یہ سروسز بھی پرووائڈ کرتا ہے. گوگل ایڈز کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں, اگر آپ اپنے پروڈکٹ اور سافٹ ویئر یا کسی بھی سروسز کے حوالے سے گوگل کے اوپر ایڈ چلانا چاہتے ہیں تو آپ کو جی میل کی ضرورت پڑے گی. کسی بھی ویب سائٹ کو آپ نے ایکسیس کرنا ہے, اس کی سروسز لینی ہے, جیسے پگزا بے ہے, پگزلز ہے, ان ویڈیو ہے, ان فائیور, ان تمام ویب سائٹس کے اوپر ایکسیس کرنے کے لیے, ان کی سروسز بائی اینڈ سیل کرنے کے لیے آپ کو جی میل کی ہی ضرورت پڑتی ہے. اب آتے جی گوگل اکاؤنٹ بنا کے آپ ارننگ کیسے کر سکتے ہیں. تو آج کل کے دور میں بہت سارے لوگ آن لائن ارننگ کر رہے ہیں. تو آپ گوگل اکاؤنٹ بنا کے, جی میل اکاؤنٹ بنا کے ان ویب سائٹس کے اوپر ایکسیس کریں گے. پھر ان ویب سائٹس کا اپنا ایک کرائٹیریا ہے, اس کو اگر آپ فالو کریں گے تو آپ کی ارننگ سٹارٹ ہو جائے گی. اپ ورک بھی ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے فری لانسنگ کے حوالے سے. اس سے بھی لوگ لاکھوں ڈالرز کما رہے ہیں, آپ بھی کما سکتے ہیں. اس کے لیے بھی آپ کو جی میل اکاؤنٹ کی ضرورت پڑے گی. اب آتے ہیں جی سب سے موسٹ فیوریٹ اینڈ فیمس یوٹیوب کے اوپر. یوٹیوب بھی گوگل کا ہی ایک پروڈکٹ ہے اور اس کے تھرو بھی آپ اپنی ایک ویڈیوز بناتے ہیں, ایک چینل بناتے ہیں, پھر اس کے اوپر ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں. آپ 4000 گھنٹے کا واچ ٹائم کمپلیٹ کرتے ہیں. آپ سبسکرائبرز کا جو ٹارگٹ ہے 1000 کا وہ کمپلیٹ کرتے ہیں. اس کے بعد آپ کی جو ارننگ ہے وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. یوٹیوب سے ارننگ کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک اسپیسیفک آئیڈیا ہونا چاہیے, ایک اسپیسیفک نیچ ہونی چاہیے, بیک گراؤنڈ نالج ہونا چاہیے آپ کے پاس, تاکہ آپ اپنی ارننگ جو ہے وہ سٹارٹ کر سکیں. اس میں کنسسٹنسی لازمی چاہیے ہوتی ہے. آپ جو بندہ 6 مہینے, جو میرے خیال میں 6 مہینے تک لگاتار ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہے تو اس کی اچھی خاصی ارننگ سٹارٹ ہو سکتی ہے. پھر ہے بلاگر جو ہے, اس کے اوپر بھی اچھی خاصی ارننگ لوگ کرتے ہیں. بلاگر کے اوپر جو ہے آپ ایک قسم کی ویب سائٹ بناتے ہیں. ویب سائٹ بنانے کے بعد آپ اس کو ایڈسنس کے ساتھ لنک کرتے ہیں. جیسے یوٹیوب کو ایڈسنس کے ساتھ ہم لنک کرتے ہیں, اسی طرح اس کو بھی ہم ایڈسنس کے ساتھ لنک کرتے ہیں. لنک کرنے کے بعد مطلب اس سے پہلے کوئی کرائٹیریا ہوتا ہے, وہ آپ کرائٹیریا پورا کرتے ہیں, پھر آپ ایڈسنس کا اکاؤنٹ بناتے ہیں. گوگل ایڈسنس ایک مطلب گوگل کا ہی ایک پروڈکٹ ہے یا سروس ہے جس کے تھرو آپ انکم جنریٹ کر سکتے ہیں. یہ ایڈسنس آپ اپنی جو ایپس ہیں, ایپس کے اوپر بھی لگا کر اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں. اب ایپس جو ہیں وہ بھی بنتی ہیں, ڈیولپرز ہوتے ہیں, مختلف آن لائن ویب سائٹس ہوتی ہیں, ان کے تھرو آپ اپنی ایپس بنا کے اس کو مونیٹائز کر کے آپ اپنی ارننگ جو ہے وہ جنریٹ کر سکتے ہیں. اچھا جی, اس میں ایک اور چیز ہے گوگل ایڈز, اور اسی میں ہی ایک کی ورڈ پلانر ہوتا ہے جو کہ ایس سی او ایکسپرٹس ہیں وہ تو بہت زیادہ اس کو یوز کرتے ہیں. اچھا, گوگل کی ورڈ پلانر کے تھرو آپ سب سے پہلے جو ہے سرچنگ کر سکتے ہیں, کی ورڈ کی رینکنگ کے حوالے سے جان سکتے ہیں, کی ورڈ کے اوپر آپ کو کتنی ارننگ ہوگی, سی پی سی کتنا ملے گا, آر پی ایم کتنا ملے گا. تو یہ بھی ایک قسم کی گوگل ہی سروس آپ کو پرووائڈ کرتا ہے.
کوئی آلتو فالتو ایکسٹینشنز انسٹال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ آرام سے جو ہے اس کی ورڈ پلانر کے تھرو اچھی خاصی اپنے ٹاپک سے ریلیٹڈ، نیچ سے ریلیٹڈ پلاننگ کر کے زبردست طریقے سے ارننگ کر سکتے ہیں. تو یہ تھا سب کچھ ایک جی میل اکاؤنٹ کے بارے میں، ایک گوگل اکاؤنٹ کے بارے میں، کہ آپ نے کیسے گوگل کا جو اکاؤنٹ ہے اس کو کریٹ کرنا ہے. گوگل سائن ان نیو اکاؤنٹ آج کا ہمارا ٹاپک تھا، اور فردر میں آپ کو اس حوالے سے مزید بھی ویڈیوز میں گائیڈ کرتا رہوں گا کہ آپ ایک جی میل کو یوز کر کے کتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو، ہوپفلی آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے، چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.